मसीह यीशु में फजल और सच्चाई यूट्यूब चैनल के सभी मेंबर्स को और सभी व्यूअर्स को शालोम, पीस, इत्मीनान आपको मसीह यीशु के रूहुल कुद्दस से हासिल होता रहे। और आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखने वाले हैं जो खुदावंद ने नया मुकाशफा दिया है। तो कलाम में लिखा है, उस वक्त फरीसियों ने जाकर मशवरा किया कि उसे क्यों कर बातों में फंसाएं। किसको फंसाएं? यीशु मसीह को। और कैसे फंसाएं ये भी हम आगे पढ़ेंगे। बस उन्होंने अपने शागिर्दों को हेरोदियों के साथ उसके पास भेजा और उन्होंने कहा, ए उस्ताद, हम जानते हैं कि तू सच्चा है और सच्चाई से खुदा की राह की तालीम देता है और किसी की परवाह नहीं करता, क्योंकि तू किसी आदमी का तरफदार नहीं। बस हमें बता, तू क्या समझता है? कैसर को जजिया देना रवा है या नहीं? यीशु ने उनकी शरारत जानकर कहा, ए रयाकारो, मुझे क्यों आजमाते हो? जजिये का सिक्का मुझे दिखाओ। वो 1 दिनार उसके पास ले आए, यानी कि उस टाइम की जो करेंसी थी वो उसके पास लेके आए। जैसे हमारे टाइम का रुपया है, पैसा है, तो हमारे टाइम की जो करेंसी, जो उस टाइम की करेंसी थी, तो दिनार उसके पास ले आए। तो उसने उनसे कहा, ये सूरत और नाम किसका है? उन्होंने उससे कहा, कैसर का। इस पर उसने उनसे कहा, यानी यीशु ने उनसे कहा, बस जो कैसर का है कैसर को, और जो खुदा का है खुदा का अदा करो। जो खुदा का है खुदा को अदा करो। तो मुकाशफा यहाँ पर है, जो खुदा का है वो खुदा को अदा करो। तो खुदा का क्या है? खुदा का कौन है? खुदा से कौन है? तो फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को, आदमी को नहीं, इंसान और आदमी में फर्क है। तो हम इंसान को अपनी सूरत पर, अपनी छवि की मानिंद बनाएं। अब इंसान जो है उसमें रूह के काम है, ठीक है, और जो आदमी है वो, अब इंसान जो है उसमें रूह के फल हैं, और जो आदमी है उसमें जिस्म के काम तो जाहिर हैं। और जो कलाम पढ़ते हैं बहुत ही अच्छे से जानते हैं, आदमी जिस्म के काम जाहिर है, इंसान में रूह के फल नजर आते हैं। तो आदमी और इंसान में फर्क है। तो फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर, अपनी छवि की मानिंद बनाएं। अपनी सूरत पर और अपनी छवि की मानिंद। तो मुकाशफा क्या है? जो खुदा का है खुदा को अदा करो। तो जो खुदा का कौन है? वो जो इंसान को अपनी सूरत पर, अपनी छवि की मानिंद बनाए। तो जजिये पर जैसे कैसर की तस्वीर थी, उसी तरह हम पर खुदा की मुहर है, हम पर खुदा बाप की तस्वीर है, हमसे नजर आती है। हमसे बाप के काम जो हैं जलाल जाहिर होता है। तो हम किसकी छवि पर हैं? खुदा ने अपनी छवि पर इंसान को अपनी सूरत पर
اپنی شبیہ کی مانند بنایا، اور وہ انسان ہے کون؟ جو آپ کو سامنے باڈی نظر آتی ہے نا، وہ آدم ذات سے پیدا ہوئی، لیکن روح پیدا ہوتی ہے۔ تو خدا کی صورت کس میں سے دکھائی دیتی ہے؟ کون ہے جو خدا کی صورت پر ہے؟ کس میں سے خدا کی صورت نظر آتی ہے؟ کلام میں لکھا ہے جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے، ٹھیک ہے، جو شریر سے پیدا ہوا وہ شریر، اور جو روح سے، جو آتما سے پیدا ہوا وہ آتما ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے۔ تو کس میں سے خدا کی صورت نظر آتی ہے؟ مسیح یسوع میں سے، مسیح یشوع میں سے خدا باپ کی تصویر نظر آتی ہے۔ تو جو خدا کا ہے خدا کو ادا کرو، تو جو خدا کا ہے اس نے خدا کو ادا کیا۔ تو اگر خدا کے ہو تو خدا کو ادا کرو، اور خدا کا آپ میں ہے تو خدا کو ادا کرو، ٹھیک ہے۔ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، کون؟ مسیح یسوع، تو جو خدا کا ہے خدا کو ادا کرو، وہ خدا کا ہے اور تھا اور رہے گا، تو اس نے خدا کو ادا کیا۔ تو جو خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور انسانی شکل میں، کس کی شکل میں؟ انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، کیونکہ خدا نے اپنی شبیہ پر کس کو بنایا تھا؟ انسان کو۔ تو انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا۔ اور کس نے پست کیا؟ کس نے ختم کیا اپنے آپ کو؟ یشوع مسیح نے انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، اور یہاں تک فرمان بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا ٹکے، خواہ آسمانیوں کا ہو خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ ہمارے نزدیک بہت سے خداوند ہیں، بہت سے، عبرانیوں میں لکھا ہے، لیکن ہمارے درمیان، ہمارے بیچ صرف ایک ہی خدا ہے۔ اسی لیے یہاں پر لکھا خواہ آسمانیوں کا ہو۔ ہم کبھی کہتے ہیں نا ہمیشہ ہی دعا میں، خدا وندوں کا خدا، اس کا مطلب اور بھی خدا ہیں، اور بھی خداوند ہیں۔ تو عبرانیوں میں یہ لکھا ہے کہ بے شک بہت سے خداوند، لیکن ہمارے نزدیک، ہمارے بیچ ایک ہی خداوند ہے، وہ ہے یسوع مسیح۔ تو خواہ آسمانیوں کا ہو خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے، یسوع مسیح خداوند ہے۔ اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چاپاؤں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھیں۔ تو جب ہم انسانی نیت سے پڑھتے ہیں، انسانی عقل سے پڑھتے ہیں، تو جب ہم پیدائش 1 باب کی 36 آیت پڑھتے ہیں تو ہم اپنے آپ میں بڑا فخر محسوس کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، تو تکبر لے آتے ہیں کہ واہ،
خدا نے انسان کو تو زمین کے جانداروں پر، مچھلیوں پر، آسمان کے پرندوں پر اختیار دیا. اس کو روحانی مکاشفہ سے دیکھیے، اس کو پاک کلام اور روح کی ہدایت سے دیکھیے. وہ اختیار کس کے پاس ہے؟ وہ اختیار کس کو دیے؟ زمین و آسمان کے اور مچھلیوں کو اور پرندوں کے اختیار کس کو دیے؟ جانداروں کے اختیار کس کو دیے؟ یشوع مسیح کو. ان دنوں میں ایک روز ایسا ہوا کہ جب وہ ہیکل میں لوگوں کو تعلیم اور خوشخبری دے رہا تھا. اب خوشخبری کا مطلب یہ ہے کہ فضل اور سچائی کا پرچار، تعلیم دے رہے تھے. خداوند موسیٰ کی ویوستھا کی نہیں، موسیٰ کے 10 حکموں کی تعلیم نہیں دے رہے، تعلیم دے رہے تھے خوشخبری کی. شکستہ دلوں کو دلیری دینے کے لیے، جو ٹوٹے دل ہیں. خوشخبری جو صلیب کے وسیلے انہوں نے اپنی جان دے کر سنائی، ہمیں مبارکبادی دی فضل اور سچائی کے کلام کی، انوگرہ اور سچائی کے کلام کی، گریس اینڈ ٹروتھ کے کلام کی. لکھا ہے اس کی معموری میں سے ہم سب نے پائے. شریعت یعنی ویوستھا تو موسیٰ کی معرفت دی گئی، مگر فضل اور سچائی، انوگرہ اور سچائی، گریس اینڈ ٹروتھ مسیح یشوع کی معرفت پہنچی. تو وہ کون سی خوشخبری دے رہے تھے؟ فضل اور سچائی کی تعلیم دے رہا تھا خداوند. تو سردار کاہن اور فقی بزرگوں کے ساتھ اس کے پاس آ کھڑے ہوئے، جو ویوستھا کے شاستر تھے، جو موسیٰ کی ویوستھا کے اگوے تھے، بزرگ تھے، اور کہنے لگے کہ ہمیں بتا تو ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہے، یا کون ہے جس نے تجھ کو یہ اختیار دیا ہے؟ کیا تو آسمان کے قوانین کو جانتا ہے اور زمین پر ان کا اختیار قائم کر سکتا ہے؟ اور 11 شاگرد گلیل کے اس پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا. یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. تو مچھلیوں پر، جانداروں پر، پرندوں پر کس کو اختیار دیا گیا؟ یسوع کو، یشوع مسیح کو. کیونکہ وہ ان کے فقیہوں کی طرح نہیں بلکہ صاحب اختیار کی طرح انہیں تعلیم دیتا تھا. صاحب اختیار مطلب جسے اختیار دیا گیا ہو. تو صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا تھا. لیکن اس لیے کہ تم جانو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہوں کے معاف کرنے کا اختیار ہے. اور سب حیران ہو کر آپس میں کہنے لگے کہ یہ کیسا کلام ہے، کیونکہ وہ اختیار اور قدرت سے ناپاک روحوں کو حکم دیتا ہے اور وہ نکل جاتی ہیں. تو نے اسے فرشتوں سے کچھ ہی کم کیا، تو نے اس پر جلال اور عزت کا تاج رکھا اور اپنے ہاتھوں کے کاموں پر اسے اختیار بخشا. میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب بھی ہے، کہ مردے خدا کے بیٹے کی آواز سنیں گے، اور جو سنیں گے وہ جیئیں گے. اور مردے جب لفظ آیا تو وہ مردے نہیں جو جسم کے مردے ہیں، جو ہم پیدا ہوتے ہیں اور مر جاتے ہیں. کلام اس کو توجہ نہیں دیتا. کلام آتمک ہے، روحانی ہے. لکھا ہے بدن تو گناہ کے سبب سے مردہ ہے. جو بدن اور جسم کے کام، شریر کے کام ظاہر ہیں. جو بدن میں جسمانی خواہش رکھتا ہے، وہ بدن اپنے گناہ میں مردہ ہے. اور وہ کن چیزوں سے مردہ ہے؟ روحانی مکاشفہ سے.
रूह अल कुद्दस से, मसीह यशुआ के कलाम से, फजल और सच्चाई के रूह से वो मुर्दा है। कलाम उन चीज़ों से जो रूहानी मुकाशफा ज़ाहिर नहीं, रूह अल कुद्दस का मुकाशफा ज़ाहिर नहीं, फजल और सच्चाई का कलाम ज़ाहिर नहीं, तो उन चीज़ों से वो आदम ज़ात, वो आदमी जो शरीर के कामों में फंसा हुआ है, शरीर की ख्वाहिशों में, वो बदन रूहानी नेमतों से मुर्दा है। जो रूहानी नेमतों को नहीं जानता, वो बदन रूहानी नेमतों से मुर्दा है, मगर रूह रास्तबाजी से जिंदा है। जिन पर रूहानी नेमतें जाहिर हैं, नाजिल हैं, फजल और सच्चाई का कलाम जाहिर है, खुदावंद मसीह यीशु का ईमान का मुकाशफा जाहिर है, वो इन चीज़ों में जिंदा है। मगर जो इन चीज़ों से दूर है, वो इन चीज़ों से मुर्दा है। इसलिए लिखा बदन तो गुनाह के सबब से मुर्दा है। तो इस मुर्दा और जिंदगी की बात हो रही है। जो हम जिस्मानी तौर पर पैदा होते और मर जाते हैं, वो होना ही है, उसको कोई बदल नहीं सकता। ठीक है, क्योंकि कलाम में साफ साफ लिखा है कि एक पैदा होने का वक्त है और एक मर जाने का, एक बीजने का वक्त है, एक काटने का, एक रोने का वक्त है, एक हंसने का। ठीक है, तो ये जो आप जिस्मानी नीयत से खुदा में ईमान रखते हैं, जिस्मानी नीयत से नहीं, रूहानी नीयत से चलो, क्योंकि कलाम में लिखा है कि रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। और ईमान किस पर करना है? मसीह यशुआ पर। ईमान सुनने से आता है और सुनना मसीह के कलाम से, और ईमान के बगैर खुदा को खुश करना अनहोना है। और यह भी लिखा है, बच्चे यहोवा की तरफ से मिरास हैं, पेट का फल। पेट का फल कौन है? जिस्मानी बच्चे नहीं, जिस्मानी बातों से बाहर आइए। अगर आप मेरा कलाम सुन रहे हैं मसीह यशुआ के फजल से, तो जिस्मानी चीज़ों से बाहर आइए। बच्चे यहोवा की तरफ से मिरास हैं, यानी पेट का फल। पेट का फल यानी रूह अल कुद्दस, इत्मीनान का रूह, सच्चाई का रूह। पेट का फल इनाम है, और वो लिखा है वो मिरास ईमान के सबब से, विश्वास के कारण मिलती है, ताकि फजल के तौर पर हो। कौन वो मिरास? रूह अल कुद्दस हमें मिरास में मिलता है। ठीक है, तो मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि वो वक्त आता है, बल्कि अब भी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज सुनेंगे, और जो सुनेंगे वो जिएंगे। क्योंकि जिस तरह बाप अपने आप में जिंदगी रखता है, उसी तरह उसने बेटे को भी ये बख्शा कि अपने आप में जिंदगी रखे। तो बेटा कौन है? रूह अल कुद्दस, जिसके वसीले हम अब्बा कहने के लायक हो जाते हैं। रूह अल कुद्दस हमारी कमजोरी में शफात करती है, जो ऐसी आहें भर भर के दुआ करती है जिनको बयान करना मुश्किल है। यानी ऐ बाप अब्बा कह कह कर पुकारती है। तो बेटा यानी रूह अल कुद्दस, बल्कि उसे अदालत करने का भी इख्तियार बख्शा, इसलिए कि वो आदमजाद है। यस्सु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा कि ऐ बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल जाहिर कर, यानी कि रूह अल कुद्दस का, ताकि बेटा यानी रूह अल कुद्दस तेरा जलाल जाहिर करे। चुनाची तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया है, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सबको वो हमेशा की जिंदगी दे। बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान देता हूं ताकि उसे फिर ले लूं। कोई उसे मुझसे छीनता नहीं, बल्कि मैं उसे आप ही देता हूं। मुझे उसके देने का भी इख्तियार है और उसके फिर लेने का भी इख्तियार है। यह हुक्म मेरे बाप से मुझे मिला। यस्सु ने यह बातें कही और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा कि ऐ बाप, वो
گھڑی آ پہنچی اپنے بیٹے کا جلال ظاہر کر تاکہ بیٹا تیرا جلال ظاہر کرے، چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا ہے تاکہ جنہیں تو نے اسے بخشا ہے ان سب کو وہ ہمیشہ کی زندگی دے۔ پھر وہ گلیل کے شہر کفر ناہوم کو گیا، وہ سبت کے دن انہیں تعلیم دے رہا تھا اور لوگ اس کی تعلیم سے حیران تھے کیونکہ اس کا کلام اختیار کے ساتھ تھا، اس لیے کہ گناہ کا تم پر اختیار نہ ہوگا۔ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے جو تم میں بسا ہوا ہے اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے؟ روح القدس یعنی بیٹا، اور تم اپنے نہیں کیونکہ قیمت سے خریدے گئے ہو، بس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو۔ جن کے پاس روح القدس ہے، جو خدا کا ہے خدا کو ادا کرو، یہ ہمارا مکاشفہ ہے۔ جو خدا کا ہے وہ خدا کو ادا کرو۔ تو خدا کا کون ہے؟ روح القدس، جس نے آپ کو بیٹا یعنی بیٹا بنایا اور ابا کہنے کے لائق کیا۔ تو جو خدا کا ہے وہ خدا کو ادا کرو۔ پس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ اور اس جہاں کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامی مرضی تجربے سے معلوم کرتے رہو۔ پس عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانند بنو اور محبت سے چلو، جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کی نظر کر کے قربان کیا۔ پس اگر کچھ تسلی مسیح میں اور محبت کی دل جامائے اور روح کی شرکت کا مطلب سنگتی اور رحم دلی درد مندی ہے، تو میری یہ خوشی پوری کرو کہ یک دل رہو، یکساں محبت رکھو، ایک جان ہو، ایک ہی خیال رکھو، تفریقے اور بیزا فکر کے باعث کچھ نہ کرو، بلکہ فروتنی سے ایک دوسرے کو اپنے سے بہتر سمجھے۔ ہر ایک اپنے ہی احوال پر نہیں بلکہ ہر ایک دوسرے کے احوال پر بھی نظر رکھے، ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ تو جو خدا کا ہے وہ خدا کو ادا کرو۔ تو مسیح یسوع میں سبھی فضل اور سچائی یوٹیوب کے ممبرز کو شالوم، اطمینان کا روح آپ کے دلوں میں آپ کی روح کے ساتھ ٹھہرا رہے۔ ہم پھر نیکسٹ ویڈیو میں اور خداوند کے فضل سے اور مکاشفہ کے روح کے ساتھ پھر شرکت کریں گے، پاک کلام کے ساتھ، باپ کے کلام کے ساتھ، بیٹے کے کلام کے ساتھ۔ تو مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی۔